हिंदू धर्म ग्रंथों में कितना झूठ बोला गया है और कितना झूठ फैलाया गया है कि एक इंसान, एक अक्लमंद इंसान जिसके पास थोड़ी सी भी अकल होगी वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं होगा। वैसे तो इस तरह की बातें लाखों जगहों पर लिखी हुई है, लेकिन आप ज़रा इसमें देखें कि कितना बड़ा झूठ बोला गया है। ये जो पुस्तक आपके सामने खुली हुई है ये है महाभारत। महाभारत का सभा पर्व है और अध्याय है 52। इसमें मैं एक चीज़ दिखाऊंगा, आप देखें। पहले एक बात जान लें कि इनके हिसाब से, हिंदुओं के हिसाब से महाभारत आज से 7000 साल पहले हुआ है। 7000 कुछ साल पहले महाभारत हुआ था और महाभारत का ज़माना जो आज से 7000 साल पहले का है। उस वक्त आप ज़रा देखें कि जो संख्या, जो तादाद सिपाहियों की लिखी गई है वो कितना कुछ है। ये जितनी बातें हम दिखा रहे हैं इसमें दुनिया भर का फेकम फाक है, अगर आपको नज़र आ रहा हो पढ़ें, लेकिन हम जो आपको दिखाना चाहते हैं वो ज़रा नीचे हैं। यहाँ से मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊंगा। ये देखें आप, 42 मंत्र में क्या लिखा है। यहाँ जो पांडव हैं जिसके पास राज होता है वो भी थोड़ा सा राज है, तो उसके बारे में लिखा है कि जो पांडव है उसके राजा जो है, जो युधिष्ठिर है, उसके पास कितनी सेना थी उसके बारे में लिखा हुआ है कि युधिष्ठिर के यहाँ 3 पद्म, 10,000 हाथी सवार और घुड़सवार, 1 अर्बुद, 10 करोड़ रथारोही तथा असंख्य पैदल सैनिक हैं। अब देखें, ऐसी बात लिखी गई है कि कोई अक्लमंद आदमी आज से 7000 साल पहले की ये बात इसमें आई है, तो उस वक्त की ये तादाद है, उसमें ये बात आई है। अब ज़रा देख लें आप कि पद्म कितना होता है। तो जो हम लोग अपने तौर पे गिनती करते हैं कि इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, 10,000, लाख, 10 लाख, करोड़, 10 करोड़, अरब, 10 अरब, खरब, 10 खरब, उसके बाद नील, 10 नील, पद्म, 10 पद्म, शंख, 10 शंख। तो इस तरह से ये गिनती आती है। आप देखें कि 1 अरब में 9 ज़ीरो होता है, 1 खरब में 11 ज़ीरो होता है, 1 नील में 13 ज़ीरो होता है और 1 पद्म में 15 ज़ीरो होता है। तो 3 के बाद 15 ज़ीरो लगाएं तो अभी मौजूदा दौर में सारी दुनिया में जितनी आबादी है इससे भी हम क्या कहते हैं सैकड़ों गुना ज़्यादा जो है इसके पास सिर्फ हाथी सवार और घोड़सवार है। अब ज़रा देखें कि हाथी सवार हो या घोड़सवार हो, उसके लिए इतना घोड़ा भी चाहिए, इतने हाथी भी चाहिए। तो अब ज़रा देखें कि कहाँ तक पहुँच जाएगा। और एक छोटी सी जगह में इतने लोग बसे हुए थे, सिर्फ सिपाही इतने थे। अब ज़रा देखें कि अगर एक सिपाही हो तो एक सिपाही की निगरानी में मान लें 10, 20, 50 आदमी हो, इस तरह से, तब भी संख्या कितनी पहुंच जाती है। सिर्फ थोड़े से इलाके की संख्या और आबादी तादाद कितनी पहुंच जाती है। तो अब इसमें इतना छोड़ा गया है, इतना क्या बोलते हैं कि अब झूठ बोला गया है, इतना बड़ा झूठ और इतना ज़्यादा और इतना बड़ा फेंका गया है कि इसको भी अगर मान ले, कोई सच मान ले, तो फिर क्या कहा जा सकता है।
تو یہ چیز ہم کو اصل میں دکھانی تھی. اور کچھ باتیں نیچے دیکھ لیں. ایک بات اور مزیدار ہے، یہاں دیکھیں ایک بات اور ہے کہ راجا یدھشٹر گھر میں بسنے والے، یعنی کہ راجا یدھشٹر کے گھر میں بسنے والے جن 88,000 اسناتکوں کا بھرن پوشن کرتے ہیں، ان میں سے پرتیک کی سیوا میں 30 داس داسی اپستھت رہتے ہیں. تو مطلب کہ ان کے یہاں، ان کے گھر میں، بتائیے گھر میں لکھا ہے کہ گھر میں، ان کے گھر میں رہتے تھے جو برہمن، اپنا وہ پڑھائی لکھائی وغیرہ کا جو ان کا وہ اپنا کام ہے وہ، تو اتنی بڑی تعداد کو پڑھانے لکھانے کا برہمنوں کی ذمہ داری اس کے اوپر تھی. تو 88,000 یہ لوگ تھے. اب ذرا دیکھیں کہ 88,000 کو کہاں پہ رکھنا ہے. اور 88,000 میں سے ہر ایک کے ساتھ 30 داس اور داسی لگے ہوئے تھے ہر برہمن کے ساتھ. برہمن کی سیوا کے لیے داس اور داسی، وہ اندرونی سیوا جو بھی ہو، خیر اس کو ہم نہیں بولنا ہے کیا تھا نہیں تھا. ویسے تو داسی کے بارے میں تو لکھا ہوا ہے اس کے اندر، دیوی بھاگوت پران کے اندر، کہ داسی اس عورت کو کہتے ہیں، اس استری کو کہتے ہیں جس کو سمبھوگ کے لیے لیا گیا ہو، خریدا گیا ہو یا جو بھی کیا گیا ہو، تو سمبھوگ کے لیے داسی کا کام ہوتا ہے. تو یہ ایک ایک برہمن پہ 30 ہے. تو اگر مان لیں کہ 30 داس داسی دونوں ملا کر کے ہے، تب بھی اس کے گھر میں رہنے والے اگر کیا کہتے ہیں کہ 88,000 کو 30 سے گنا کریں تو یہ ہو جاتا ہے 26,40,000 کے آس پاس یہ ہو جاتا ہے. اور اگر 30 کو 30 یعنی 60 سے دیں تو پھر ہو جائے گا 27 لاکھ، 27 کرتے ہیں 50 52 اور 52,80,000. جتنے لوگ صرف گھر میں وہ برہمن اور برہمن کے ساتھ رہنے والے تھے. تو اب ذرا دیکھیں کہ کتنا جو ہے پھینکا گیا ہے. اور بھی بہت کچھ اوپر سے اگر آپ دیکھیں تو اسی طرح سے پھیکم پھاک آپ کو ملے گا. یہاں ایک بات اور بھی ہے، یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہوگا، جس سے بہت بڑی بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہاں لکھا ہے کہ وجت چھتریہ ویشیہ تتھا سیوا کی اچھا والے شودر پرسنتا پوروک وہاں اپہار ارپت کرتے تھے. تو ان کے یہاں شودر 2 طرح کے ہو جاتے ہیں، ایک اچھوت اور ایک چھوت، یعنی جس کو چھو سکتے ہیں، ایک وہ ہے جس کو نہیں چھو سکتے ہیں. اس طرح سے دھرم شاستر کے اندر نیم بنا ہوا تھا، جیسا کہ آپ وشنو اسمرتی میں بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ بات شروع میں مل جائے گی. اسی طرح کی بات وہاں بتائی گئی ہے جو یہاں پہ آپ کو نظر آ رہی ہے. تو وہاں بھی یہی بات ہے کہ جو سیوا کر رہا ہو جو شودر تو وہ چھوت ہے، اور جو سیوا نہ کر رہا ہو وہ اچھوت ہے. تو اچھوت اس وجہ سے بھی ہے کہ اب اس کا وہ دھرم سے باہر نکل گیا ہے. جو سیوا میں لگا ہوا شودر ہے وہ 4تھے نمبر پر ہے، اور وہ ہندو مانا جائے گا، دھرم کے اندر مانا جائے گا، سناتنی مانا جائے گا. لیکن جو سیوا کا کام چھوڑ دیا ہو وہ پتیت ہو گیا، دھرم سے باہر ہو گیا، وہ اچھوت ہو گیا. اس طرح کی آپ جو ہے تقسیم، جو دھرم شاستر پڑھے ہوئے ہیں، جانکار ہیں، وہ میری بات کو اچھی طرح سے بھلی بھانتی سمجھ سکتے ہیں. تو اس طرح کی باتیں اس میں بھری پڑی ہیں. دیکھیں تصویر بھی بنا دیا گیا، کیا کہنا ہے.